नाज़रीन, खित्ते की सूरत हाल बहुत ज़्यादा कशीदा हो चुकी है। मैं अपने गुज़िश्ता व्लॉग में ये कह चुका हूँ कि जैसे ईद उल फ़ितर करीब आ रही है, इस कशीदगी में इजाफ़ा होता जा रहा है। अरब ममालिक का और इस्लामी ममालिक का एक अहम तरीन इजलास रियाज़ में शुरू हो चुका है। पाकिस्तान के डिप्टी वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार भी उस इजलास में शिरकत के लिए गए हैं कि इस गैर मामूली इजलास में क्या फ़ैसला हो पाता है। क्या ये ममालिक जंग रुकवा सकते हैं, फ़ाइल हो सकता है या नहीं। अहम मामला है जिसके ऊपर गौर हो रहा है, क्योंकि अब न सिर्फ इसराइल और अमेरिका के दरमियान ये कशीदगी बढ़ रही है, बल्कि ये कशीदगी अब बढ़ते बढ़ते इस्लामी ममालिक के दरमियान भी आ चुकी है। और इसका एक मुज़ाहरा कल कतर और ईरान के दरमियान हुआ है कि जब कतर ने 2 ईरानी सिफारतकारों को मुल्क छोड़ने का जो है वो हुक्म सुनाया है। उसके साथ साथ दूसरी तरफ आयल तनसीबात पर, गैस तनसीबात पर हमले जारी हैं। ईरान और कतर की एक मुश्तरका तनसीब पर इसराइल का एक हमला किया गया है। ईरान के सीनियर अहलकार, इंटेलिजेंस चीफ जो हैं, वो भी एक हमले में शहीद हो गए हैं और उसके साथ साथ और कई अफराद जो हैं इस हमले में शहीद हुए हैं। दूसरी तरफ ईरान की तरफ से भी मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। मिसाइल हमले ईरान भी कर रहा है और हैफा को निशाना बनाया गया है, तेल अवीव को निशाना बनाया गया है ईरान की तरफ से। उसके अलावा जो खलीजी ममालिक हैं उनकी तनसीबात को भी निशाना बनाने का ऐलान ईरान की तरफ से किया गया है कि वहाँ से ईरान के ख़िलाफ़ इक़दाम हो रहे हैं। अब ईरान इसका भरपूर जवाब देगा। तो इस तनाज़ुर में ये जो अहम तरीन इजलास हो रहा है, ये गैर मामूली अहमियत का हामिल है। उसके साथ एक और बात जो अब मैं पहले कहता आया हूँ, अब बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है कि एक मरतबा फिर पाकिस्तान को बदमाश रियासत जो है वो कहा है। इसराइल ने कहा है कि खित्ते में 2 बदमाश रियासतें हैं, एक के पास एटमी हथियार है और दूसरी एटमी हथियार हासिल करना चाहती थी, जिसके ऊपर हमला किया गया। भारतीय चैनल को इंटरव्यू देते हुए रोवेन आज़ार ने ये हर्जा सराई की है और बदमाश रियासत कहा है। हकीकत में ये है कि 2 बदमाश रियासतें ज़रूर हैं, लेकिन वो रियासतें पाकिस्तान या ईरान नहीं हैं, बल्कि वो रियासतें अमरीका है और उसका बगल बच्चा, नाजायज़ बच्चा इसराइल है, जिन्होंने पूरी दुनिया का अमन तबाह कर दिया है। यही बदमाश रियासतें हैं जो कभी अफगानिस्तान पर हमला करती हैं, कभी इराक पर हमला करती हैं, कभी किसी और बहाने से वेनेज़ुएला के सदर को उठा लेती हैं, कभी ईरान पर हमला आवर होती हैं और कभी दीगर ममालिक को धमकाती हैं, चाहे वो टैरिफ का नाम हो, चाहे वो अपना असला बेचने के लिए हो, या वो कोई भी और लिबादा हो। उस अंदाज से जिस तरह से वो ट्रीट करते हैं, तो ये बदमाशों का जो रवैया है वो इसराइल और अमेरिका का है। ईरान और पाकिस्तान ने हमेशा कौमी चार्टर्स की पासदारी की है, जनीवा कन्वेंशन की पासदारी की है। जब भी जंग हुई है, जब भी इन पर जाहरियत मुसल्लत हुई है, इन्होंने भरपूर जवाब दिया है, लेकिन किसी के ऊपर हमला आवर नहीं हुए आज तक। ये तारीख सामने है, पाकिस्तान की जो तारीख है वो भी सामने है और ईरान की तारीख भी सामने है कि कभी इन्होंने किसी मुल्क पर हमला नहीं किया। अलबत्ता इन्होंने जाहरियत का भरपूर दिफा। इस तरह से ये अल्फाज, ये इल्ज़ामात आयद किए गए हैं, ये खुद उनके ऊपर सादिक आते हैं, क्योंकि जो कुछ इसराइल ने गज़ा में किया है, जो कुछ इसराइल ने लुबनान में किया है, जो कुछ इसराइल ने शाम में किया है और जो कुछ इसराइल ईरान में कर रहा है, जिस तरह से आम लोगों को निशाना बनाया गया है, तुलबा को निशाना बनाया गया है, अस्पतालों को निशाना बनाया गया है, वो इसकी बदमाशी की वाज़ेह मिसालें हैं। वो क्यों भूल जाते हैं ये सफ़ीर साहब के आप पाकिस्तान को बदमाश करार देते हैं या ईरान को? बताएं पाकिस्तान ने या ईरान ने कौन से अस्पताल पर हमला किया है, कौन से मासूम बच्चों पर हमला किया है? पाकिस्तान और ईरान हमेशा से मजलूमों के हामी रहे हैं और जालिमों के खिलाफ रहे हैं, चाहे ईरान का फ़लस्तीन के हवाले से मौक़िफ़ हो या पाकिस्तान का फ़लस्तीन के हवाले से मौक़िफ़ हो, चाहे पाकिस्तान का मकबूजा कश्मीर के हवाले से मौक़िफ़ हो या ईरान का मकबूजा कश्मीर के हवाले से मौक़िफ़ हो, या फिर ख़ित्ते के दीगर ममालिक में जहाँ जहाँ पर ये मज़ालिम हो रहे हैं, ये मज़ालिम भी इन्हीं बदमाशों की वजह से पैदा करता है। ये मसाइल भी इन्हीं बदमाशों ने जो है वो पैदा किए हैं। चाहे वो तक़सीम बर सग़ीर का मामला हो कि कश्मीर को छोड़ दिया जाता है, चाहे सल्तनत उस्मानिया के टुकड़े बखरे करने और बाद में फ़लस्तीन की सरजमीन पर इसराइल का नाजायज़ क़याम हो। बुनियादें तो खुद इनकी रियासतों ने रखी हैं या खुद ये रियासतें उन बदमाशी की बुनियादों पर खड़े हुए हैं और ये इस तरह के इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं। दूसरा एक मुकालमा जो है वो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अली ख़ामनाई और शहीद अली लारेजानी के दरमियान जो है वो आज हामिद मीर साहब ने अपने कालम में उसका तज़किरा किया है। ये मुकालमा जो है मेरे तक भी पहुंचा था और मैंने इस मुकालमे से मुताल्लिक़ जो पाकिस्तान में ईरान के सिफारतकार हैं, ज़िम्मेदार हैं, उनसे इस्तफ़सार किया था। उन्होंने इसकी तस्दीक तो नहीं की, अलबत्ता उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तानी मीडिया में इस तरह की बातें आई हैं। वो मुकालमा किस तरह से है वो मैं आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ के सुनाता हूँ, क्योंकि हामिद मीर साहब ने उसे लफ्ज़ ब लफ्ज़ कोट किया है और मैं भी ये चाहता हूँ कि अब एक मुस्तनद सहाफ़ी ने इसे कोट किया है, तो अब मैं आपकी नज़र ये मुकालमा कर देता हूँ कि अली लारेजानी और सैयद अली ख़ामनाई के दरमियान जो आखिरी मुलाकात हुई, उस मुलाकात में क्या बातें हुई और किस तरह से अली लारेजानी ने हज़रत
آیت اللہ علی خامنائی کو یہ قائل کرنے کی کوشش کی کہ آپ بنکر میں چلے جائیں، آپ محفوظ ہو جائیں گے. اس طرح سے ایران کا دفاع جو ہے وہ زیادہ مضبوطی کے ساتھ کیا جا سکے گا. اور علی خامنائی صاحب کا جواب کیا تھا وہ آپ کو میں لفظ بلفظ سناتا ہوں، جس طرح سے حامد میر صاحب نے کوٹ کیا اور جس طرح سے میرے پاس وہ پہنچا تھا. چونکہ میں نے اس لیے اس سے پہلے اس حوالے سے نہیں آگاہ کیا کہ مجھے اس کی تصدیق نہیں ہو رہی تھی. یقیناً حامد میر صاحب کو اس مکالمے کی تصدیق ہوئی ہوگی، تبھی انہوں نے اسے اپنے کالم کا حصہ بنایا ہے. جانی وہ ہیں جو 2005 سے 2007 تک نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری تھے، اور اگست 2025 میں صدر مسعود پزشکیان نے انہیں دوسری مرتبہ اس عہدے پر فائز کیا. پزشکیان نے فیصلہ سپریم لیڈر کے ساتھ مشورے کے بعد کیا تھا. لارے جانی اپنے سپریم لیڈر کو ان کے قتل کے منصوبے سے آگاہ کرنے آئے تھے. لارے جانی کو اس منصوبے کی تفصیلات مختلف ذرائع سے ملی تھیں، لہٰذا وہ اس منصوبے کے بارے میں فائل بھی ساتھ لے کر آئے تھے تاکہ سپریم لیڈر کے ممکنہ سوالات کا جواب دے سکے. دعا سلام کے بعد لارے جانی اپنے قائد کے سامنے بیٹھ گئے اور گفتگو کے آغاز سے قبل چند لمحوں تک سپریم لیڈر کو احترام اور محبت سے دیکھتے رہے. پھر گویا ہوئے، میرے قائد اس مرتبہ دباؤ ڈالنے کا حربہ یا عام سا پیغام نہیں بلکہ ایک فیصلے کی خبر ہے. دشمن نے آپ کو ہر قیمت پر شہید کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، خواہ اسے پورا آسمان میزائلوں کی آگ سے جلانا پڑے. سپریم لیڈر بڑی سنجیدگی سے لارے جانی کی بات سن رہے تھے. لارے جانی نے انہیں مزید بتایا کہ ہم نے آپ کے لیے ایک محفوظ مقام کا بندوبست کیا ہے جہاں آپ دشمن کی آنکھ سے اوجھل رہیں گے، جہاں نہ تو دشمن کے بم آسانی سے پہنچ سکیں گے اور نہ ہی دشمن کے جنگی طیارے اس جگہ کو ٹارگٹ کر سکیں گے. سپریم لیڈر بالکل خاموش تھے. اب لارے جانی نے منت سماجت کے انداز میں سپریم لیڈر کی خدمت میں عرض کیا، میرے قائد یہ کوئی چھپنے کی جگہ نہیں بلکہ ایک عارضی قیام گاہ ہے تاکہ طوفان کے گزرنے تک آپ نظروں سے اوجھل رہیں. یہ الفاظ ادا کر کے لارے جانی خاموش ہو گئے. سپریم لیڈر کچھ دیر تک مشفق مسکراہٹ کے ساتھ لارے جانی کو دیکھتے رہے. پھر خامنائی کھڑے ہو گئے. لارے جانی کو ایسا محسوس ہوا کہ سپریم لیڈر کے ساتھ تاریخ بھی اٹھ کھڑی ہوئی ہے. سپریم لیڈر نے شفقت بھرے پرسکون لہجے میں لارے جانی سے پوچھا کہ جب آپ میرے پاس آ رہے تھے تو آپ کو مجھ سے کس قسم کے جواب کی توقع تھی؟ لارے جانی نے تمام تر احترام کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے جھجک کر کہا، مجھے خدشہ تھا کہ آپ انکار کر دیں گے، لیکن میرے قائد، قوم کو آپ کی ضرورت ہے. ہم یہ جنگ اپنے کمانڈر کے بغیر نہیں لڑ سکتے. یہ سن کر سپریم کمانڈر کے چہرے پر ایک ایسی مسکراہٹ پھیل گئی جس کے پیچھے افسردگی کے ساتھ ساتھ حکمت کی جھلک بھی نمایاں تھی. سپریم لیڈر نے لارے جانی سے کہا کہ ریاستی امور اور سیکیورٹی کے تقاضوں کی روشنی میں آپ نے جو کہا وہ بالکل درست ہے، لیکن آئیے ایک لمحے کے لیے اس معاملے پر ذرا مختلف پہلو سے نظر ڈالتے ہیں. اب لارے جانی اپنے قائد کی بات غور سے سننے لگے. سپریم لیڈر نے سوالیہ انداز میں پوچھا کہ اگر میں خود غائب ہو جاؤں تو اپنے سپاہیوں کو کیسے کہوں گا کہ موت کے سامنے کھڑے ہو جائیں؟ میں اپنے لوگوں سے یہ کیسے کہوں گا کہ گھبرانا نہیں؟ اگر میں خود ہی میدان سے غائب ہو گیا تو دوسروں کو حوصلہ قائم رکھنے کا درس کیسے دوں گا؟ پھر سپریم لیڈر نے گفتگو میں ایک وقفہ لیا تو لارے جانی کو ایسا لگا کہ ان کے قائد کے سینے میں کربلا کا ایک دروازہ کھل گیا ہے. ایک علی نے دوسرے علی کو یاد دلایا کہ ہم حسین ابن علی کی اولاد ہیں، اور یہ وہ امام تھے جنہیں اپنے انجام کا پتہ تھا، لیکن وہ اللہ کے بھروسے پر اس انجام کی طرف بڑھتے ہوئے کربلا تک پہنچ گئے. سپریم کمانڈر نے لارے جانی کو یاد دلایا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی فوج بہت چھوٹی تھی، انہیں پتا تھا وہ دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، لیکن انہوں نے غائب ہونے کی بجائے میدان میں آ کر دشمن کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا. علی خامنائی کی بات سن کر علی لارے جانی نے ایک دفعہ پھر التجا کرتے ہوئے کہا، میرے قائد، تاریخ صرف ایک واقعے کا نام نہیں ہے. ہماری تاریخ میں ایک اور امام، اہل تشیع کے 12ویں امام محمد مہدی بھی ہیں، اور ان کا منظر سے غائب ہونا بتاتا ہے کہ کبھی کبھار نظروں سے اوجھل ہو جانا حکمت کا تقاضا ہے، بزدلی نہیں. یہ سن کر سپریم لیڈر نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور کہا، مسٹر لارے جانی، فرق یہ ہے کہ جب امام مہدی غائب ہوئے تو ان کے پیچھے سچ کا دفاع کرنے کے لیے کوئی فوج یا قوم نہیں تھی. لیڈر کے پیچھے فوج نہ ہو تو اس کے غائب ہونے میں حکمت ہے، لیکن جب پوری قوم اس کے پیچھے کھڑی ہو اور پھر بھی لیڈر جان بچانے کے لیے غائب ہو جائے تو وہ تاریخ کے ضمیر پر ایک بھاری سوال بن جاتا ہے. اب لارے جانی خاموش ہو چکے تھے، ان کے پاس کوئی جواب نہ تھا. سپریم لیڈر نے انہیں رخصت کرتے ہوئے ہاتھ ملا کر ان کی پیشکش کا شکریہ ادا کیا.
لارے جانی کے رخصت ہونے کے بعد سپریم لیڈر نے اپنے خاندان کو اکٹھا کیا اور انہیں لارے جانی کے خدشات اور پیشکش سے آگاہ کیا۔ خاندان کے افراد نے کہا کہ آپ جہاں رہیں گے ہم بھی وہیں رہیں گے۔ تھوڑی دیر بعد سپریم لیڈر اپنے خاندان کے کئی افراد کے ساتھ اسرائیلی میزائلوں کا نشانہ بن گئے۔ ان کی شہادت کے بعد بھی ایران میں رجیم چینج کا خواب پورا نہ ہو سکا اور یہ خواب شاید کبھی پورا نہ ہو پائے، کیونکہ آج بھی جو ایرانی قوم ہے وہ زبردست انداز میں نہ صرف اپنا دفاع کر رہی ہے بلکہ ٹرمپ جیسے ظالم صدر کو یہ کہنے پر مجبور کر دیا گیا ہے کہ ایرانی اپنا دفاع خوب انداز میں کر رہے ہیں اور میں جب چاہوں اس جنگ کو ختم کر سکتا ہوں، لیکن اسرائیل کا بچھایا ہوا جال میں ایسے پھنسے ہیں وہ کہ اب وہ نہ نکل سکتے ہیں اور نہ جنگ جاری رکھ سکتے ہیں۔ 2 بیڑے اب تک امریکہ جو ہے وہاں سے اپنے نکال چکا ہے، یعنی میدان جنگ سے فرار ہو چکا ہے، اور اب صرف اور صرف فضائی حملوں کے ذریعے ایران پر تباہی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک قصہ یہ بھی ہے کہ جب علی لارے جانی سے پہلے کچھ سیکیورٹی اہلکار آیت اللہ علی خامنائی کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ محفوظ مقام پر چلے جائیں۔ جب ان کی بات نہیں مانی سپریم لیڈر نے تو اس کے بعد علی لارے جانی آئے تھے اور جو پہلے لوگ آئے تھے ان سے یہ کہا تھا کہ تم مجھے کہتے ہو کہ میں محفوظ مقام پر چلا جاؤں، کیا 9 کروڑ کی ایرانی عوام بھی محفوظ مقام پر جا سکتی ہے؟ اگر اس کا جواب ہاں میں ہے تو پھر ٹھیک ہے، بصورت دیگر ہم دشمن کا مقابلہ کریں گے اور ایسی قوم کو شکست نہیں دی جا سکتی جو کربلا پیروکار ہوں بلکہ کربلا کے ماننے والوں کے افکار پر عمل پیرا ہوں۔ تو ایسی قوم کبھی شکست نہیں کھاتی، کیونکہ کربلا کا پیغام جرأت کا پیغام ہے، بہادری کا پیغام ہے اور ظالم کے سامنے ڈٹ جانے کا پیغام ہے۔